بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. ایم ایس سی ایس 6 ہو سیم کی اسائنمنٹ ساتھ رہا. اس کا سولوشن یہ ہے, کوشچن نمبر 1 ٹیبل کے ساتھ ہے. میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئکن کلک کریں تاکہ نیو اپڈیٹ وغیرہ آپ کو ملتی رہیں. ملتے ہیں کہ نیو ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.